السلام علیکم دوستو، اگر آپ بھی موبائل شاپ لینا چاہ رہے ہیں لودرا کے شہر میں مین بازار میں موبائل شاپ اویلیبل ہے، بہت بڑی شاپ ہے، بہت اچھی لوکیشن ہے، اگر آپ لینا چاہ رہے ہیں تو آپ نے اس ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے اور ہم آپ کو آنر کا جو ہے موبائل نمبر دے دیں گے، آپ واٹس ایپ پہ بات کر کے ان سے رابطہ کر کے آپ موبائل شاپ لے سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی طرح کا کوئی ریویو کرانا چاہ رہے ہیں اپنی شاپ کا تو وہ بھی ہمارے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں واٹس ایپ پہ۔ تو دوستو آئیے چلتے ہیں۔